نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله مولانا العلي العظيم. صدر محترم اور اسٹیج پر تشریف فرما قابل احترام حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، بھائیوں، نوجوان ساتھیوں، اللہ کا فضل و کرم، اس کا انعام و احسان ہے کہ اس نے ہم سب کو آج دین کی نسبت پر جمع ہونے کی اور قرآن و حدیث کی روشنی میں قیمتی اور مفید باتیں سننے اور سنانے کی توفیق میسر فرمائی. اللہ رب العزت والجلال ہم سب کے اس اجتماع کو اور مل بیٹھنے کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف نصیب فرمائے، اور جو باتیں اب تک ہمارے سامنے آ چکی ہیں یا آئندہ آئیں گی، اللہ تعالی ہم سب کو ان ہدایات و تعلیمات اور نصائح پر عمل کی دولت سے بہرور فرمائے. اس موقع پر ہم سب کی جانب سے مبارکبادی، حوصلہ افزائی اور شکریہ کے مستحق ہیں اتحاد امت فاؤنڈیشن کے ذمہ داران و اراکین، احباب اور نوجوان ساتھی اور جملہ اہل بستی جن کی جد و جہد، محنت و فکر اور کاوش کے نتیجے میں یہ دینی اور اصلاحی اجلاس منعقد ہو سکا. اللہ تعالی اس اجلاس کے
تمام منتظمین کو جزائے خیر اور بہترین بدلہ مرحمت فرمائے، بالخصوص ہمارے داعی جناب قاری مجیب اللہ عرفانی صاحب دامت برکاتہم، جن کے توسط سے آپ کے درمیان حاضری کا شرف حاصل ہوا. اللہ تعالیٰ قاری صاحب کو بھی جزائے خیر مرحمت فرمائے. اور جو اس اجلاس کی روح ہے، اس کا جو پیغام ہے، باری تعالیٰ ہم سب کو اسے سمجھنے کی اور اسی کی روشنی میں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. آج کے پروگرام کا عنوان، جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے، نبی کریم علیہ السلام کی پاکیزہ اور مبارک زندگی کے مختلف پہلوؤں اور گوشوں پر روشنی ڈالنا، اور نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جانثار و فداکار صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی عظمت و منقبت اور مقام و مرتبے کو ذکر کرنا ہے. پیغمبر علیہ السلام کو اللہ رب العزت والجلال نے شرف و عظمت کے جس مقام پر فائز فرمایا تھا، نہ آپ سے پہلے انسانوں میں کسی کو وہ مقام مل سکا اور نہ اب رہتی دنیا تک کوئی اور اس مقام تک رسائی حاصل کر سکتا ہے. اللہ نے وہ تمام خوبیاں اور کمالات نبی کریم علیہ السلام کی زندگی میں ودیعت فرمائے تھے، رکھے تھے، جو ایک بشر اور انسان کی زندگی میں ہو سکتے ہیں. جامع ترین زندگی کا حامل بنا کر نبی کریم علیہ السلام کو انسانیت کی ہدایت کے لیے اس دنیا میں بھیجا گیا. یہی وجہ ہے کہ آپ کی ذات پاک کو اسوہ حسنہ اور نمونہ کاملہ قرار دیا گیا باری تعالیٰ کی جانب سے رہتی دنیا تک آنے والے انسانوں کے لیے، کیونکہ پیغمبر علیہ السلام کی زندگی کا کوئی گوشہ اور کوئی پہلو ایسا نہیں ہے جو عالم انسانیت پر مخفی اور پوشیدہ ہو. اللہ نے انسان کو اپنی زندگی کے ہر قدم پر نبی کریم علیہ السلام کی زندگی سے رہنمائی حاصل کرنے کا موقع مرحمت فرما دیا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی شکل میں عشاق و جانثاران کی وہ جماعت نبی کریم علیہ السلام کو عطا کی گئی، جنہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک ایک ادا کو محفوظ کیا، آپ کی حرکات و سکنات پر گہری نگاہ رکھی، آپ کی شخصیت و ذات کی بھی ترجمانی کی، اور آپ کی تعلیمات و ہدایات کو بھی دنیا میں بسنے والے انسانوں تک منتقل کیا. پورے طور پر پیغمبر علیہ السلام کا تعارف صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کے ذریعے دنیا انسانیت کے سامنے آیا. اسوہ حسنہ پیغمبر علیہ السلام کے علاوہ کسی اور کی ذات اور شخصیت نہ ہوئی اور نہ ہو سکتی. جامعیت کے اعتبار سے پیغمبر علیہ السلام سے فوقیت اور برتری حاصل کرنے میں نہ کوئی کامیاب ہوا اور نہ ہو سکتا. سیرت طیبہ کے عنوان پر منعقد ہونے والے
پروگراموں کا پیغام خلاصہ اور نچوڑ یہ ہوا کرتا ہے کہ محض پیغمبر علیہ السلام کی زندگی کو سننے پر اکتفا نہ کیا جائے بلکہ جیسی زندگی گزارنے کی تلقین میرے آقا نے فرمائی ہے ویسی زندگی گزارنے کا عزم اور پختہ ارادہ لے کر مجلس سے اٹھا جائے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی عظمت شان اور مقام و مرتبے کو بیان کرنے کا مقصد صرف صحابہ کی عظمت بیان کرنا نہیں بلکہ صحابہ کی زندگی سے جو سبق حاصل ہوتا ہے فدائیت کا جو سبق حاصل ہوتا ہے عشق حقیقی کا اور محبت کا اور عقیدت کا جو سبق حاصل ہوتا ہے اطاعت کا اور فرمبرداری کا جو سبق حاصل ہوتا ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے سب کچھ قربان کر دینے کا اس سبق کو لینے کی اور اس کو اپنی زندگی کے اندر نافذ کرنے کی نیت سے انسان مجلس کے اندر بیٹھے گا تو سیرت کے عنوان پر گفتگو کرنا اور سننا اور عظمت صحابہ کے عنوان پر بولنا اور سننا انسان کے لیے مفید ہوگا اور اگر ہم نے سالانہ جلسے سیرت النبی اور عظمت صحابہ منعقد کر کے یہ سمجھ لیا کہ ہم نے پیغمبر علیہ السلام کے ساتھ محبت کا حق بھی ادا کر دیا اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عظمت شان کو بیان کرنے کا بھی حق ادا کر دیا تو یہ ہماری خام خیالی اور غلط فہمی ہوگی جب تک ہم نبی کی سیرت کو اپنی زندگی میں داخل کرنے کا پختہ ارادہ نہیں کریں گے اس لیے آج یہاں سے یہ عزم کر کے ہم میں سے ہر شخص کو اٹھنا ہے کہ سیرت و سنت کے حوالے سے جو پیغام ہمارے سامنے آیا ہے یا آئے گا اس پر مرتے دم تک عمل پیرا ہوں گے ایسا نہیں ہوگا کہ ایک کان سے سنیں اور دوسرے کان سے نکال نبی کریم علیہ السلام سے سچی عقیدت و محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کی اطاعت و فرمبرداری کا جذبہ مؤمن و مسلمان کے دل میں پیدا ہو جائے حضور پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کل امتی يدخلون الجنة الا من ابا میری امت کا ہر ہر فرد جنت میں جائے گا سوائے اس کے جس نے انکار کیا وہ جنت میں نہیں جائے گا قیل ومن ابا یا رسول اللہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے پوچھا کہ اللہ کے رسول منکر کون ہے انکار کرنے والا کون ہے توجہ سے سنیے پیغمبر علیہ السلام کیا جواب دیتے ہیں اور منکر کا مصداق کس کو قرار دیتے ہیں فرمایا من اطاعنی فقد دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا جو میری مان کر زندگی گزارے گا جو میری اطاعت و فرمبرداری کرے گا جو میری سنتوں کو زندہ کرنے والا ہوگا جو میری ہدایات و تعلیمات پر عمل کرنے والا ہوگا جنت میں داخلہ تو اسی کے لیے ممکن ہو پائے گا اور جو میری سنی انسنی کر دے میری نافرمانی پر اتارو ہو میری سنتوں کو پامال کرنے کا عادی ہو میری تعلیمات و ہدایات کو اہمیت نہ دینے والا ہو میرے فرامین کو نظر انداز کرتا ہو اپنے نفس کی غلامی میں اور خواہش پرستی میں مگن ہو کر زندگی گزار رہا ہو وہ منکر ہے اور منکر کے لیے جنت میں داخلہ ممکن نہیں ہو جس ایمان والے کو اللہ نے معمولی فہم اور سمجھ عطا فرمائی ہوگی وہ حضور پاک علیہ السلام کے اس ارشاد گرامی کو سن کر بآسانی یہ فیصلہ کر لے گا کہ کامیابی و کامرانی کس راستے کو اختیار کرنے کے نتیجے میں اس کو میسر ہو پائی ہم زبانی طور پر
پیغمبر علیہ السلام سے محبت و عقیدت کا دم بھرتے رہے، فخر کے ساتھ آپ کی شخصیت اور ذات گرامی سے اپنے رشتے کو جوڑتے رہے، اور عملی طور پر پیغمبر علیہ السلام کی ہدایات و تعلیمات سے دور رہیں، تو ہم خود نبی پاک علیہ السلام کے ارشاد گرامی کے مطابق اللہ کی جانب سے حاصل ہونے والے انعامات کے مستحق نہیں بن پائیں گے اور جنت کے مکی نہیں بن پائیں گے. اس لیے ہم سب کی اولین ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں دین کو داخل کرنے کی فکر کرنے والے ہوں، سنتوں کو داخل کرنے کی فکر کرنے والے ہوں، نبی پاک علیہ السلام کی ہدایات و تعلیمات پر عمل کرنے والے ہوں، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی پاکیزہ زندگیوں سے سبق لینے والے ہوں. اگر عمل کا یہ جذبہ ہمارے اور آپ کے دلوں میں پیدا ہو گیا تو ہمارا اور آپ کا یہاں جمع ہونا یقیناً اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوگا. منتظمین کے انتظامات بھی سود مند ہوں گے، محنت و کوشش کرنے والوں کی جد و جہد بھی کارگر ہوگی، اور ہمارا وقت لگانا بھی ہمارے لیے مفید ثابت ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہدایات پر عمل پیرا ہو کر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. میں نے آپ کے سامنے قرآن پاک کی ایک آیت مبارکہ تلاوت کی جس میں اللہ رب العزت والجلال نے دنیا میں بسنے والے انسانوں کو نہایت ہی اہم ہدایت دی ہے، اور باری تعالی نے ہمیں اور آپ کو اپنی گفتگو کا عنوان اور موضوع متعین کرنے کی تلقین کی. جب ہم آپس میں مل جل کر بیٹھتے ہیں، چند احباب اور دوست آپس میں مل کر بیٹھتے ہیں، گھر والے آپس میں مل کر بیٹھتے ہیں، بے تکلف ساتھی آپس میں مل کر بیٹھتے ہیں، تو مختلف عنوانات و موضوعات پر ہماری گفتگو اور بات چیت ہوتی ہے. کسی کا ٹاپک کچھ ہوتا ہے، کسی کا عنوان کچھ ہوتا ہے، کسی کا موضوع کچھ ہوتا ہے. جس کو جس ٹاپک اور موضوع سے دلچسپی ہوتی ہے وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ اسی موضوع پر گفتگو کرتے ہوئے، بات چیت کرتے ہوئے دکھائی دیتا ہے. جن کو کھیلوں سے دلچسپی ہوتی ہے تو ان کی آپسی بات چیت کھیلوں کے اوپر ہوتی ہے، کرکٹ کے سلسلے میں ہوتی ہے، کھلاڑیوں کے سلسلے میں ہوتی ہے، کون سی ٹیم کس کے مقابلے میں آ رہی ہے، کون جیت رہا ہے، کون ہار رہا ہے، کس نے کتنے رن بنائے، کس نے کتنے وکٹ لیے، کیونکہ یہی موضوع ان کی دلچسپی کا سامان ہے. تو جب دوستوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو یہ موضوع لازمی طور پر آئے گا. کسی کو فلموں میں دلچسپی ہوتی ہے تو وہ ساتھیوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو فلموں کا مذاکرہ ہوتا ہے، مختلف فلموں کی سٹوریاں سنائی جاتی ہیں، ہیرو کے کردار بیان کیے جاتے ہیں، جو جس کردار سے متاثر ہوتا ہے تفصیل کے ساتھ اس کا تذکرہ کرتا ہے. جن لوگوں کو سیاست سے دلچسپی ہوتی ہے تو ان کی باہمی گفتگو اور بات چیت کا موضوع راجنیتی ہوتی ہے، سیاست ہوتی ہے، کہ کون کہاں سے کھڑا ہو رہا ہے، کس کی کیا پوزیشن ہے، کس کے کیا سمیکرن بنے ہوئے ہیں. چناؤ جتنے قریب آتے ہیں پارا اتنے ہی اوپر چڑھتا چلا جاتا اور گھنٹوں گزر جاتے ہیں اسی گفتگو اور بات چیت میں، پتہ نہیں لگتا کہ وقت کہاں چلا گیا، اور اسی میں مزہ آتا ہے لوگوں. غرض جس کو جس موضوع میں روچی اور دلچسپی ہوتی ہے وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کر اسی موضوع پہ مغزماری کرتا ہے، اسی میں بات چیت کرتا ہے. اللہ رب العزت والجلال یہ فرما رہے ہیں کہ دیکھو، کان کھول کر سن لو،
جب تک تمہاری گفتگو اور بات چیت میں تین عنوانات اور موضوعات میں سے کوئی عنوان اور موضوع نہیں ہوگا تو تمہاری گفتگو اور بات چیت میں کوئی خیر اور بھلائی نہیں مانی جائے گی سمجھی جائے گی۔ ٹھیک ہے تمہیں مختلف موضوعات سے دلچسپی ہے، تھوڑی بہت بات کر لو اپنی دلچسپ موضوعات کے سلسلے میں، لیکن یہ کیا مطلب ہے کہ تم گھنٹوں ایک بیکار کے موضوع پر لگے بیٹھے ہو اور ساری توانائیاں اسی پر صرف کر رہے ہو؟ زندگی کے یہ قیمتی لمحات ان مختلف موضوعات پر بحث و مباحثے کے اندر صرف کیے جا رہے ہیں، خرچ کیے جا رہے ہیں۔ اگر دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر گھنٹہ بھر گفتگو کرنی ہے، دو گھنٹے بات چیت کرنی ہے، تو اللہ فرماتے ہیں ہم دیتے ہیں تمہیں موضوع، ہم بتاتے ہیں تمہیں ٹاپک، اس عنوان پہ بات چیت کرو۔ پہلا عنوان اللہ رب العزت والجلال نے ذکر فرمایا، الا من امر بصدقہ لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقہ۔ لوگوں کی باہمی سرگوشی اور گفتگو میں کسی طرح کی کوئی خیر اور بھلائی نہیں ہے، ہاں اگر لوگ آپس میں گفتگو کرتے ہوئے ایک دوسرے کی مدد و تعاون کا چرچا کریں گے اور ذکر کریں گے تو ان کی گفتگو اور بات چیت میں خیر اور بھلائی آ جائے۔ یہ ہے عنوان جس پر ہمیں سوچ وچار کرنا چاہیے، جس پر ہمیں اپنے ساتھیوں سے مشورے لینے چاہیے، جس کے سلسلے میں ہمیں جائزہ لینا چاہیے، سروے کرنا چاہیے۔ ہمارے محلے میں، ہماری بستی میں، ہمارے علاقے میں کون سے گھرانے ایسے ہیں کہ جن کو دو وقت پیٹ بھر کھانا میسر نہیں؟ اگر ہم دو وقت پیٹ بھر کھانا کھا رہے ہیں تو ہم اپنی بستی اور محلے میں رہنے والے اپنے ان بھائیوں کو بھی پیٹ بھر کھانے کا انتظام کرنے کی فکر کریں۔ ساتھیوں کے ساتھ بیٹھیں تو اس موضوع پر غور کریں کہ ضرورت مندوں کی مدد کیسے کی جائے، پریشان حال لوگوں کا تعاون کیسے کیا جائے، کمزور اور بے سہارا انسانوں کے لیے سہارا کیسے بنا جائے۔ جب انسان پریشان حال لوگوں کی مدد کی فکر کرتا ہے تو مالک ارض و سما، اس دھرتی کو اور آسمان کو اور زمین کو پیدا کرنے والا اس کی مدد میں لگ جاتا ہے، اور جس کو اللہ کی مدد حاصل ہو تو پھر دنیا بھی اس کی بن گئی اور آخرت بھی سنور گئی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ۔ اللہ رب العزت والجلال مسلسل اپنے ان بندوں کی مدد فرماتے ہیں جو بندے اللہ کے بندوں کی مدد میں سرگردہ رہتے ہیں، متحرک رہتے ہیں، سرگرم رہتے ہیں۔ ہم اگر اللہ کے بندوں کی مدد کریں گے، دھرم اور مذہب سے اوپر اٹھ کر انسانیت کی بنیاد پر، صرف اس لیے کہ کمزور حال ہے، دبا ہوا ہے، کچلا ہوا ہے، غربت کا مارا ہوا ہے، مزدوری نہیں مل رہی، ملازمت کہیں نہیں، اللہ نے ہمیں پیٹ بھر کھانا میسر فرما رکھا ہے، ہم اس کے گھر میں بھی خوشی کا چراغ جلانے کی اگر کوشش کریں گے تو اللہ کی نصرت و مدد ہمارے شامل حال ہوگی۔ ہم جب آپس میں مل کر بیٹھیں تو ہماری گفتگو اور بات چیت کا عنوان یہی ہونا چاہیے۔ مجھے معلوم ہوا کہ جو فاؤنڈیشن اتحاد امت کے نام سے آپ کی اس بستی کے اندر قائم ہے، وہ سماجی خدمت کے مختلف میدان میں کام کرتی ہے، اور اس فاؤنڈیشن سے جڑے ہوئے نوجوانان اور دیگر اراکین ضرورت مندوں کے تعاون کی کوشش کرتے ہیں، بچیوں کی شادیاں کرانے کا انتظام کرتے ہیں اور دوسرے خیر کے کاموں میں حصے دار بنتے ہیں۔ یقیناً یہ اللہ رب العزت والجلال کی جانب سے حاصل ہونے والی ایک توفیق ہے
اس توفیق کو اپنی زندگی میں اخیر تک برقرار رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے، اس سے غفلت ہرگز نہ برتنی چاہیے۔ صدقہ کرنا، دان کرنا، ضرورت مندوں کے کام آنا اتنا بڑا ثواب ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان الصدقہ لتطفئ غضب الرب وتدفع عن میتۃ السوء۔ جو انسان صدقہ کرتا ہے، دان کرتا ہے، ضرورت مندوں اور پریشان حال لوگوں کے کام آتا ہے، تو صدقے کا یہ عمل اللہ کے غصے کو بھی ٹھنڈا کر دیتا ہے اور بری موت سے بھی انسان کو بچا لیتا ہے۔ ناگہانی حادثات سے، اچانک پیش آنے والے خطرات سے اس کی زندگی محفوظ ہو جاتی ہے۔ باری تعالی قرآن مقدس کی اس آیت مبارکہ میں دنیا میں بسنے والے انسانوں کو یہی تلقین فرما رہے ہیں کہ جب تم آپس میں مل کر بیٹھو تو تمہاری گفتگو کا عنوان یہی ہونا چاہیے، الا من امر بصدقہ۔ جو لوگ ایک دوسرے کو صدقے کی ترغیب دینے والے ہوں گے وہ واقعتاً بہت بہترین عنوان پر گفتگو کرنے والے ہوں گے۔ اور یہاں یہ بھی سمجھ لیجئے کہ صدقے کا مطلب صرف کسی غریب کی مدد کرنا یا کسی ضرورت مند کا تعاون کرنا ہی نہیں ہے، یہ تو صدقہ ہے ہی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اپنے بھائی سے مسکراتے ہوئے ملاقات کرنا یہ بھی صدقہ ہے۔ تبسمک فی وجہ اخیک صدقۃ۔ کسی سے ملو تو چہرے پر بشاشت و مسکراہٹ کے آثار ہوں، ملنے والا تم سے مل کر مسرور ہو جائے، خوش ہو جائے۔ زبان ہی ہر موقع پر نہیں چلتی بلکہ بعض دفعہ انسان کے چہرے کا رنگ اور روپ بتا دیتا ہے کہ اس کا مزاج کیا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے، اور یہ کس صورت میں ہم سے مل رہا ہے، اس کے دل کی کیفیت کیا ہے، یہ بھی صدقہ ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تو یہاں تک ارشاد فرمایا کہ محبت کے ساتھ اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالنا یہ بھی صدقہ ہے، اس لیے کہ شوہر جب بیوی کے ساتھ محبت کا یہ معاملہ کرے گا تو پھر سوچئے دونوں دلوں میں کتنی قربت ہوگی، اور جب پتی پتنی اور شوہر و بیوی کے دلوں میں قربت ہوگی تو زندگی میں ہی، دنیا میں ہی جنت کا مزہ وہ جوڑا لے گا کہ جو دلوں کے میل کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوگا، چھپر کے نیچے بھی اگر ان کی زندگی گزرے گی تو بڑے اطمینان و سکون کی زندگی وہ گزار رہے ہیں۔ لیکن یہ اسی وقت ممکن ہے جب اپنے کردار سے شوہر بیوی کے محبتوں کو سمیٹنے والا ہو اور بیوی اپنے کردار سے شوہر کی محبتوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی۔ یقیناً ضرورت مندوں اور غریبوں اور پریشان حال لوگوں کا تعاون کرنا اعلیٰ درجے کا صدقہ ہے، لیکن صدقہ صرف اسی دائرے میں محدود نہیں، یہ کام بھی صدقے کے زمرے میں آتے ہیں جن کا تذکرہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ ایک موقع پر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہر صبح انسانی جسم کے ہر ہر عضو کی جانب سے صدقہ واجب ہوتا ہے، ضروری ہوتا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، 360 جوڑ ہیں انسانی جسم میں، کتنا صدقہ کرے گا؟ روزانہ اتنا صدقہ کرنا تو ہر انسان کے بس کی بات نہیں۔ تو آپ نے فرمایا فَكُلُّ تَسْبِيحَةٍ صَدَقَةٍ وَكُلُّ تَحْمِيدَةٍ صَدَقَةٍ وَكُلُّ تَحْلِيلَةٍ صَدَقَةٍ وَكُلُّ تَكْبِيرَةٍ صَدَقَةٍ۔ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا، اللہ کی پاکی بیان کرنا، یہ بھی صدقہ ہے۔ لا الہ الا اللہ کہنا، یہ بھی صدقہ ہے۔ الحمدللہ کہنا، یہ بھی صدقہ ہے۔
اللہ اکبر کہنا یہ بھی صدقہ ہے. اس سے آگے بڑھئے پیغمبر علیہ السلام تو یہاں تک ارشاد فرما رہے ہیں کہ ایک انسان اپنی بیوی اور بچوں پر جو جائز خرچ کرتا ہے ثواب کی نیت سے اگر وہ خرچ کرے گا تو اللہ اس کے اس خرچ کو بھی صدقے کے زمرے میں شامل فرمائے. حدیث پاک میں ارشاد فرمایا گیا اذا انفق الرجل على اہلہ وهو يحتسبها فهو عند الله صدقہ. جب انسان اپنی بیوی بچوں کی جائز ضروریات پر خرچ کرے اللہ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے تو اس کا یہ خرچ بھی صدقے میں شامل ہوگا. اس سے یہ پتہ چلا کہ بیوی بچوں کے جائز خرچوں کی فکر کرنا یہ گھر کے بڑے کی ذمہ داری اور فریضہ ہے، خاص طور پر شوہر کی اور باپ کی یہ ذمہ داری. کیونکہ اگر ہم باپ اور گھر کے مربی اور سرپرست ہونے کے باوجود اپنے ماتحتوں کی ضروریات کا خیال نہیں کریں گے تو پھر کہاں سے وہ اپنی ضرورت پوری کریں گے؟ اگر ہم ان کی ضروریات پوری کرنے کی فکر نہیں کریں گے تو مجبور ہو کر انہیں کسی دوسرے کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑے گا، اور کوئی باغیرت انسان یہ گوارا کر ہی نہیں سکتا کہ اس کی بیوی کسی دوسرے سے سوال کرے یا اس کے بچے کسی دوسرے سے سوال کرے. اس لیے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ خود اپنے گھر کی ضروریات کی فکر کرو، ان کو پورا کرنے کی فکر کرو. جب انسان اس فکر کے ساتھ زندگی گزارے گا تو ایک طرف وہ اپنی بنیادی ضروریات کو پورا کرنے والا ہوگا، اور دوسری طرف وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات پر عمل کرنے کی وجہ سے اجر و ثواب کا مستحق قرار دیا جائے. تو پہلا عنوان کیا ہے؟ جب ہماری آپسی گفتگو اور بات چیت ہو تو ہمیں ایک دوسرے کے تعاون اور مدد کے سلسلے میں مذاکرہ کرنا چاہیے، گفتگو کرنی چاہیے. دوسرا عنوان دیا جا رہا ہے لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقۃ او معروف. جب آپس میں مل کر بیٹھو اور گفتگو اور بات چیت کرو تو تمہاری گفتگو کا موضوع یہ ہونا چاہیے کہ تم ایک دوسرے کو بھلائی کا حکم دینے والے ہو. معروف یہ بہت جامع لفظ ہے جس میں ہر طرح کی بھلائی آ جاتی ہے. دین کی دعوت دینے والے ہوں، اچھائی کی طرف بلانے والے ہوں، انسانیت کے اصول کا پاس و لحاظ رکھنے کی تلقین کرنے والے ہوں، لوگوں کو یہ بتانے والے ہوں کہ سماج میں ایک اچھا انسان بن کر زندگی کیسے گزاری جاتی ہے، ایک ذمہ دار اور باعزت شہری کو سماج میں کیا کردار ادا کرنا چاہیے، تعلیم کس طرح ہمارے سماج میں اور معاشرے کے اندر عام ہونی چاہیے. کیونکہ معروف کا ایک بنیادی مصداق ایجوکیشن ہے اور تعلیم ہے. تعلیم ہی کے ذریعے انسان میں وہ سمجھ پیدا ہوتی ہے جس سے وہ اچھے اور برے کے درمیان فرق کر پاتا ہے اور تمیز کر پاتا ہے. جب تک انسان کے پاس تعلیم نہیں ہوتی اس وقت تک انسان کے پاس مکمل سلیقہ نہیں آ پاتا، مکمل تہذیب نہیں آ پاتی، مکمل سمجھ نہیں آ پاتی. ہم اپنی زبان میں اگر اثر پیدا کرنا چاہتے ہیں، مؤثر گفتگو کرنا چاہتے ہیں، لوگوں کے دلوں کو اپیل کرنے والی باتیں اپنی زبان سے نکالنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں تعلیم کے میدان میں مہارت حاصل کرنی ہوگی، محنت کرنی ہوگی. تو خود بخود یہ چیزیں ہماری زندگی کے اندر آتی چلی جائیں. قرآن کہتا ہے کہ آپس میں مل کر بیٹھو تو ایک دوسرے کو معروف کا حکم دو. اپنے ساتھیوں سے کہو کہ بھئی سروے کرو محلے میں، کتنے نوجوان پڑھے لکھے ہیں اور کتنے نوجوان ان پڑھ ہیں، کتنی بچیاں پڑھی لکھی ہیں اور کتنی بچیاں ایسی ہیں جو ایجوکیشن، تعلیم، اسکول اور مدرسے کے قریب نہیں ہیں.
جب سروے ہو جائے اور پتہ لگ جائے کہ کتنا تناسب پڑھے لکھے لوگوں کا ہے اور کتنا تناسب ناخادہ اور انپڑھ لوگوں کا ہے، تو اب فکر کرو اپنے ان بھائیوں اور بہنوں کو تعلیم سے جوڑنے کی جو تعلیم سے جڑے ہوئے نہیں ہیں. اگر ہم نے اس کی فکر نہ کی اور لوگوں کو بھلائی کا حکم دینے والے نہ بنے اور برائی سے روکنے والے نہ بنے تو اللہ کی گرفت اور پکڑ میں ہم مبتلا ہو سکتے. نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ. قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، لوگوں کو اچھائی کا حکم دینے والے بنو، برائی سے روکنے والے بنو. او لیوشکن اللہ ان یبعث علیکم عقابا من، اگر تم نے یہ کام نہ کیا، سماج میں یہ ذمہ داری ادا نہ کی، تو قریب ہے کہ اللہ تمہیں کسی عذاب کے اندر مبتلا فرمائے. ہم نے اگر اپنی ذمہ داری کو ادا نہ کیا تو اللہ کی گرفت کا اور اس کی پکڑ کا ہمیں سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اس لیے ہمیں آپسی گفتگو اور بات چیت میں معروف اور بھلائی کا حکم دینے کی تلقین ایک دوسرے کو کرنی چاہیے. اس بارے میں غور و فکر ہونی چاہیے کہ ہم اپنے سماج میں زندگی گزارنے والے لوگوں کو نمازی کیسے بنائیں، ان کو مسجد کی طرف کیسے لائیں، قرآن کی تلاوت کا عادی ان کو کیسے بنائیں. اس بارے میں غور کیا جائے، اس بارے میں فکر کی جائے کہ اپنے محلے کے اندر نماز کا رواج دینے والے ہم کیسے بنیں اور قرآن کی تلاوت کا عادی بنانے والے ہم اپنے بھائیوں اور بہنوں کو کیسے بنیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ ہماری بیٹھک ہوتی ہے، ہماری نشست ہوتی ہے، ساتھیوں کے ساتھ ملنا جلنا ہوتا ہے، لیکن اللہ ہمیں معاف فرمائے، اس طرح کے موضوعات پر گفتگو کرنے کا وقت ہی ہمارے پاس نہیں. ہم تو ایران توران کی بحثوں میں لگے رہتے ہیں جن کا نہ دنیا میں کوئی فائدہ اور نہ آخرت میں کوئی فائدہ. جو جس کا شوقین ہے اس کی زندگی کے قیمتی لمحات اسی شوق کے پیچھے گزر رہے. کتنی بڑی تعداد ہمارے بھائیوں اور بہنوں کی ایسی ہے جو نماز سے قطعاً غافل ہو کر زندگی گزار رہا ہے. آپ سروے کریں گے تو ہزارہا ہزار نوجوان ادھیڑ عمر کے لوگ ایسے مل جائیں گے کہ جن کی زندگیوں میں مہینوں گزر گئے ہوں گے اور اللہ کے ان بندوں نے مسجد کی دہلیز پر قدم نہ رکھا ہو. جمعہ کی نماز پڑھنے کی بھی بہت سے مسلمانوں کو توفیق نہیں ہوتی. فجر کی نماز میں تو گنے چنے لوگ مسجد کے اندر آتے ہیں. اگر عام نمازوں میں پانچ صفیں ہو رہی ہیں تو فجر میں ایک صف بھی ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے. پورا کا پورا محلہ، پوری کی پوری آبادی سوتی پڑی رہتی، مزاج ہی بدل کر رکھ دیا ہے. مختلف طرح کے شوق نے دیر رات تک نیند ہمارے قریب نہیں آتی، اور جب رات کے آخری پہر میں اٹھ کر اللہ کو راضی کرنے اور منانے کا وقت آتا ہے تو شیطان تھپکیاں دے دے کر، لوریاں سنا سنا کر ایسی گہری نیند سلاتا ہے کہ پھر 10 بجے اور 11 بجے سے پہلے بستر چھوڑنے کا خیال بھی دل کے اندر پیدا نہیں ہوتا. سردی کی یہ لمبی لمبی راتیں جن میں اگر عشاء کے کچھ دیر کے بعد انسان آرام کے لیے سو جائے تو صبح ہوتے ہوتے سوتے سوتے تھک جائے اور صبح نہ ہو، یہ لمبی راتیں بھی ہماری بیکار کے کاموں کی نظر ہوتی ہیں اور فجر کے وقت ہم پڑے سوتے رہتے ہیں. ہمیں اس پر محنت کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم نے محنت کر کے 10 ساتھیوں کو بھی مسجد سے جوڑ دیا تو اللہ کی نگاہ میں ہم تقرب کا مقام حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں. سیرت النبی کے عنوان پر منعقد ہونے والے اس جلسے سے ہم یہ پیغام لے کر جائیں کہ اپنی زندگی کے اندر بھی دین داخل کریں گے
اور اپنے بھائیوں اور بہنوں کی زندگیوں میں بھی دین داخل کرنے کی کوشش کریں گے، خود بھی نمازوں کی پابندی کا اہتمام کریں گے اور اپنے بھائیوں اور بہنوں کو اور گھر کے افراد کو بھی نمازوں کی پابندی کا عادی بنائیں۔ جب تک ہم نے یہ بدلاؤ اپنی زندگی کے اندر نہ کیا، اس وقت تک کامیابی اور کامرانی دنیاوی اور اخروی اعتبار سے ہمارے قدم چومنے والی نہیں بنے گی۔ نماز چھوڑنا بہت سخت گناہ ہے۔ حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا، من ترک الصلاة متعمدا فقد کفر، ایک فرض نماز بھی جو آدمی جان بوجھ کر چھوڑ دے گا وہ کافر ہو گیا، دائرہ ایمان سے خارج ہو گیا۔ اتنی سخت بات نبی کریم علیہ السلام نماز چھوڑنے کے سلسلے میں ارشاد فرما رہے ہیں، اس کے باوجود ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو ایسی زندگی گزارتا ہے جیسے اس کے اوپر نماز فرض ہے ہی نہیں۔ اور پھر اگر ہم نماز پڑھتے بھی ہیں تو تو چل میں آیا والی کیفیت ہوتی ہے، جلد بازی میں نماز پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، مسجد میں گئے ہوئے دیر نہیں ہوتی کہ باہر نکلنے کی فکر ہو جاتی۔ کسی دن امام صاحب نے تھوڑی سورت لمبی کر دی، قیام طویل کر دیا، تو دو چار آدمی اعتراض کرنے کے لیے ضرور کھڑے ہو جاتے ہیں کہ امام صاحب یہ کون سی سورت شروع کر دی آپ، آج تو 5 منٹ دیر کر دی، 3 منٹ دیر کر دی۔ اور رمضان میں تراویح پڑھنا تو اتنا بھاری پڑتا ہے ہمارے اوپر کہ جس مسجد میں جو امام صاحب جتنے سپر فاسٹ ہوں گے ان کے پیچھے سب سے زیادہ بھیڑ دکھائی دے، اور پھر فخر کے ساتھ بیان کیا جائے گا کہ میاں فلاں مسجد میں تو 35 منٹ میں سب کچھ ہو گیا، امام صاحب نے تو 25 منٹ میں وتر سمیت تراویح مکمل کرا دی، ان کے خوب چرچے ہوں گے پورے بستی میں اور پورے علاقے میں۔ یہ قرآن کی تلاوت کے ساتھ مذاق ہے، یہ اللہ کی عبادت کے ساتھ کھیل ہے۔ نماز نماز کی طرح پڑھو، نماز میں جب اللہ کی بارگاہ میں نیت باندھ کر ایک مسلمان کھڑا ہو تو ذات باری تعالی کا استحضار ہو اور ڈوب جائے نماز میں، اور اسے یہ احساس ہی نہ ہو کہ کتنا وقت اس نماز میں صرف ہو رہا ہے، خرچ ہو رہا ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته، فرمایا کہ سب سے بدترین چور لوگوں میں وہ ہے جو نماز میں چوری کرتا ہے۔ قالوا يا رسول الله وكيف يسرق من صلاته، صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول نماز میں چوری کیسے ہوگی، دو کاموں میں سے ایک ہی کام ہو سکتا ہے، یا تو نماز ہوگی یا چوری ہوگی، یہ کیسے ممکن ہے کہ چور چوری بھی کر رہا ہے اور چوری کے ساتھ ساتھ نماز بھی پڑھ رہا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں ممکن ہے، الذي لا يتم ركوعها ولا سجودها، جو نماز کے رکوع سجدے پورا نہیں کرتا، نماز کے رکوع سجدے پورے نہیں کرتا، وہ نماز میں چوری کرنے والا۔ ایک مرتبہ حضور پاک علیہ السلام مسجد میں تشریف فرما تھے، ایک صحابی تشریف لائے، دو رکعت نماز پڑھی اور پیغمبر علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر سلام کیا۔ آپ نے سلام کا جواب دیا اور فرمایا، ارجع فصلی فإنك لم تصلی، کہ واپس جائیے نماز پھر پڑھیے، آپ نے نماز نہیں پڑھی۔ ان کو حیرانی ہوئی کہ ابھی تو حضرت کے سامنے نماز پڑھی، حضرت نے مجھے نماز پڑھتے دیکھا اور پھر مجھے لوٹا رہے ہیں۔ کہنے کی تو کچھ ہمت نہ ہوئی، واپس چلے گئے، دو رکعت پھر پڑھی اور پھر نبی پاک علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، سلام کیا۔ آپ نے سلام کا جواب دیا اور پھر فرمایا، ارجع فصلی فإنك لم تصلی، واپس جائیے دوبارہ نماز پڑھیے، آپ کی نماز نہیں ہوئی۔ وہ پھر گئے نماز پڑھ کے آئے، تیسری مرتبہ پھر پیغمبر علیہ السلام کو سلام کیا، آپ نے پھر یہی جواب دیا کہ جاؤ دوبارہ نماز پڑھ کے آؤ، اب ان سے نہیں رہا گیا۔ سوال کر ہی لیا، عرض کیا کہ یا رسول اللہ بتائیے تو صحیح کہ مجھ سے غلطی کہاں ہو رہی ہے، آپ غلطی کی تو نشاندہی فرما نہیں رہے اور بار بار مجھے
واپس لوٹا رہے ہیں کہ میں نماز پڑھ کے آؤں، مجھے یہ بتائیے کہ مجھ سے غلطی کہاں ہو رہی ہے؟ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام قصداً غلطی شروع میں ان کو نہیں بتا رہے تھے، آپ یہ چاہتے تھے کہ یہ خود اپنے دماغ پر زور ڈالے اور اپنی نماز میں جو خامی ہے اس کو محسوس کریں، بتانے کی ضرورت نہ پیش آئے، لیکن جب ان کی سمجھ میں خامی آئی نہیں تو پھر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جب غلطی کی نشاندہی فرمائی تو پھر وہ دل کے اندر ایسی نقش ہوگی کہ آئندہ کبھی ان سے وہ غلطی نہیں ہوگی۔ آپ نے فرمایا کہ تمہیں اچھی طرح وضو کر کے اطمینان کے ساتھ نماز پڑھنی تھی، اطمینان کے ساتھ کھڑے ہو، قرات کرو، اطمینان سے رکوع کرو، اطمینان سے قومہ کرو، اطمینان سے سجدہ کرو، اطمینان سے جلسہ کرو، پورے سکون کے ساتھ نماز پڑھو تو یہ نماز اللہ کے یہاں مقبول ہوگی۔ تم نے نماز جلد بازی میں پڑھی ہے اور ایسی نماز اللہ کے یہاں مقبول نہیں ہوتی۔ اطمینان کے ساتھ نماز پڑھنا، اس کو فقہا واجب قرار دیتے ہیں، جس کو اصطلاح میں تعدیل ارکان کہا جاتا ہے، یعنی اس نماز کا ہر ہر رکن اطمینان کے ساتھ ادا کیا جائے۔ اگر اطمینان کے ساتھ نماز نہیں پڑھی جائے گی تو وہ نماز ناقص ہوگی اور ناتمام ہوگی۔ تو ہمیں نمازوں کی بھی پابندی کرنی ہے اور نمازوں کو نماز کی طرح پڑھنے کی عادت ڈالنی ہے، تو پھر ہم اللہ کی جانب سے اس انعام کے اور بشارت کے مستحق قرار دیے جائیں گے جس کا تذکرہ باری تعالی نے نمازوں کا اہتمام کرنے والوں کے سلسلے میں فرمایا۔ تو یہ دوسرا عنوان ہے جو اللہ رب العزت والجلال نے قرآن مقدس میں ذکر کیا۔ تیسرا عنوان بیان کیا جا رہا ہے، لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقت او معروف او اصلاح بین الناس۔ والے بھائیوں کے دلوں میں جوڑ کیسے پیدا کریں، جن دو خاندانوں میں توڑ ہو رہا ہے ان دونوں خاندانوں کے دلوں کو ملانے کی فکر کیسے کریں، جہاں شوہر و بیوی کے درمیان دوریاں ہو رہی ہیں، علیحدگی اور طلاق کی نوبت آنے والی ہے، وہاں شوہر و بیوی کے دلوں کو ملانے کی کوشش کیسے کریں؟ اس معاملے میں تمہاری باہمی گفتگو اور بات چیت ہونی چاہیے اور اس سلسلے میں غور و فکر ہونا چاہیے۔ ایک مومن و مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم سماج میں اصلاح کا کام کرنے والے ہوں، جھگڑنے والے لوگوں کے درمیان صلح صفائی کا انتظام کرنے والے ہوں، صلح صفائی کا ماحول بنانے والے ہوں۔ قرآن پاک میں فرمایا گیا، انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون۔ ایمان والے آپس میں بھائی بھائی ہیں، اپنے بھائیوں کے درمیان صلح صفائی کی کوشش کرنے والے بنو، اللہ سے ڈرتے رہو، تقوی اختیار کرو تاکہ باری تعالیٰ کی رحمتوں کے مستحق تم قرار دیے جائے۔ آج ہمارے یہاں صورتحال بالکل تبدیل ہوتی چلی جا رہی ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جھگڑا کرنے والوں کے درمیان صلح صفائی کرنا ہمارا کام نہیں، بلکہ ہم جھگڑا کرنے والوں کے باہمی جھگڑے کو تماشے کے طور پر دیکھتے ہیں۔ جلتی آگ پر تیل ڈالنے کا کام کرتے ہیں، نمک مرچ چھڑکنے کا کام کرتے ہیں، لوگ آپس میں جھگڑتے ہیں، دور سے بیٹھ کر ہم تماشا دیکھتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں کہ فلاں فلاں گھر برباد ہو رہا۔ یہ چیز ایک ایمان والے کو اور مسلمان کو زیب دینے والی نہیں ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر قبائل و برادریوں اور خاندانوں کے درمیان آپسی جھگڑے کی اطلاع ملتی تھی تو آپ اپنی مصروفیات میں سے وقت فارغ کر کے ان کے درمیان صلح کے لیے تشریف لے جایا کرتے تھے۔
بعض دفعہ ایسا بھی ہوا کہ پیغمبر علیہ السلام کو اسی صلح صفائی میں اتنی تاخیر ہوئی کہ وقت پر آپ مسجد تشریف نہ لا سکے، صحابہ انتظار کرتے رہے، دوسرے صحابی کھڑے ہوئے آپ کی جگہ اور انہوں نے امامت فرمائی، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی. اتنی اہمیت دیتے تھے پیغمبر علیہ السلام جھگڑا کرنے والوں کے درمیان صلح صفائی کو. جھوٹ بولنا جو گناہ کبیرہ ہے، اور ایک جھوٹا جملہ انسان اپنی زبان سے نکالتا ہے تو رحمت کے فرشتے میلوں دور اس سے چلے جاتے ہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو انسان دو جھگڑا کرنے والوں کے درمیان صلح کرانے کی خاطر جھوٹ بھی بولے گا تو اللہ اس کی اس جھوٹ پر گرفت نہیں فرمائے. لیس الکذاب الذی ینمی الصلاح او کما قال علیہ الصلاة والسلام، وہ شخص جھوٹ بولنے والا نہیں جو جھگڑا کرنے والوں کے درمیان صلح کی کوشش کرتا ہے، صفائی کرنے کی کوشش کرتا ہے. جھوٹ جیسے گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرنے کی اجازت دی ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عظیم مقصد کو حاصل کرنے کے لیے. ایک مرتبہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے درمیان پیغمبر علیہ السلام نے سوال کیا، فرمایا الا ادلکم على عمل افضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة، کیا میں تمہاری رہنمائی ایک ایسے عمل کی جانب نہ کروں جو درجے کے اعتبار سے نماز، روزے اور صدقہ و خیرات سے بڑھ کر ہے؟ صحابہ نے فرمایا بلا، کیوں نہیں یا رسول اللہ، ضرور بتائیے کہ وہ کون سا عمل ہے جو نماز روزے سے بھی بڑھ کر ہے. تو آپ نے فرمایا اصلاح ذات البین، اختلاف کرنے والوں کے درمیان صلح صفائی کرانا، وہ عمل ہے جو درجے کے اعتبار سے نماز روزے سے بھی بڑھ کر ہے. اور فرمایا وفساد ذات البین الحالقہ، آپس میں اختلاف و انتشار کو بڑھاوا دینا، ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کی کوشش کرنا، ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہونا، یہ مونڈ دینے والی چیز ہے. فرمایا کہ بالوں کو مونڈنے والی نہیں بلکہ دین کا صفایا کرنے والی ہے. اگر ہم آپس میں اختلاف رکھنے والے ہوں گے، ایک دوسرے کے خلاف منصوبے بنانے والے ہوں گے، ایک دوسرے کے خلاف سازشیں رچنے والے ہوں گے، تو اس کا نقصان ہمیں دنیاوی طور پر بھی ہوگا اور دینی طور پر بھی ہوگا، ہم اپنی دینی ذمہ داریوں کو ادا کرنے میں کامیاب نہیں ہوں. یہ وہ نہایت اہم اور بنیادی نصائح ہیں جن کا تذکرہ اللہ رب العزت والجلال نے قرآن مقدس کی اس آیت مبارکہ میں فرمایا ہے، اور اخیر میں باری تعالی نے ارشاد فرمایا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، جو شخص اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ان کاموں کو کرے گا تو ہم اس کو اجر عظیم کا حقدار قرار دیں گے. اللہ جس اجر کو عظیم کہیں اس کی عظمت کا اور بڑائی کا ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے تصور نہیں کر سکتے، اندازہ نہیں لگا سکتے. اللہ رب العزت والجلال ہم سب کو ان قرآنی ہدایات اور نبوی پیغامات پر عمل کرنے کی توفیق میسر فرمائے، اور دین و دنیا کی سعادتوں اور کامیابیوں سے باری تعالی ہم سب کو مالا مال فرمائے. اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت و سنت کے مختلف پہلوؤں سے سبق لے کر اپنی زندگی میں اللہ ہم سب کو جگہ دینے کی توفیق مرحمت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.